जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज वी लॉग में 4 मौज़ूआत पर हमने बात करनी है। पहली तो बात यह है कि ईरान अमेरिका मुआहदा चल रहा है, जंग चल रही है, जंग बंदी चल रही है, लड़ाई हो रही है नहीं हो रही, इस पर बात करेंगे। बलूचिस्तान की सूरत हाल क्या है, आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल ने भी वहाँ का दौरा किया, असल हक़ाइक़ क्या हैं उस पर हम बात करेंगे। इंडिया में एक फ़िल्म लगी और इंडिया कहते हैं कि फ़िल्म के हवाले से दुनिया की सबसे बड़ी इंडस्ट्री इंडिया में है। वो फिल्म 2 दिन के बाद ही मंजर आम से गायब हो गई। क्यों, कैसे, किस तरह, उस पर हम बात करेंगे। और आखिर में हम बात करेंगे कि कुछ प्रोग्राम ऐसे हैं जो गरीब की मदद के लिए हैं, लेकिन गरीब की मदद उनसे हो रही है या नहीं, इसके ऊपर भी बात कर लेंगे। आपसे सिर्फ एक ही दरख्वास्त है, सुन रहे हैं ना आपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है, और तो कोई काम करना नहीं है आपने, फारिग बैठे हुए सब्सक्राइब करें और फिर आगे बात करेंगे। अच्छा, अमेरिका और ईरान की क्या पोजीशन चल रही है। अच्छे खासे हम सारी दुनिया तालियां बजाती है कि जंग बंदी हो गई, मुआहिदा हो गया, अब टेक्निकल कमेटियां आएंगी और आकर बाकी डिटेल तय हो गई। दुनिया कहती है जी चलो ये मसला ख़त्म हो गया, अब बाकी इंसानों की बहाली के या इंसानों की फलाह के हवाले से कुछ और सोचते हैं। लेकिन इसी दौरान ही फिर जंग शुरू हो जाती है। ईरान ने 2 टैंकर्स पर हमला किया और कतर पर हमला किया, जिसकी वजह समझ नहीं आ रही। देखिए, अमेरिका बहुत बड़ी ताकत है, दुनिया के ममालिक ने अमेरिका का हाथ रोका हुआ है कि आप इस तरह ना करें, वरना अमेरिका के पास ये एबिलिटी है कि वो ईरान को तबाह कर सकता है। और जब जंग बंदी हो गई है तो फिर दोबारा ये कज़िया उठाने की क्या ज़रूरत है। लेकिन ईरान की जानिब से ये हो रहा है और 2 जगह हमला किया। कहा यह जा रहा है कि ईरान के अंदर 2 तबका फ़िक्र है। एक तबका फ़िक्र है जो बहरहाल इस बात को तस्लीम करता है कि अमन अहम है, अमन के हवाले से बात करनी चाहिए, और दूसरा तबका फ़िक्र है जो बड़ा मुश्तइल किस्म का है, जो लड़ाई करना चाहता है और कहता है कि हम आखिरी सांस तक, अपने आखिरी बच्चे तक जो है शहादतें देंगे। और वो तबका जो है वो लोगों को मुश्तइल करता है। वो तबका हर उस शख्स के ख़िलाफ़ हो जाता है जो अमन की बात करता है, सुलह की बात करता है, जो जंग ना करने की बात करता है। उस तबके को हम ईरान में RSS कहते हैं। अब RSS जो है वो तो फिर मुश्तइल हो जाता है। अच्छा, लेकिन ज़रा हमें इस पर सोचने की ज़रूरत है। RSS की जो कैंपेन है उसका फ़ायदा किसे हो रहा है। अगर अमेरिका ईरान जंग जारी रहती है तो उसका फ़ायदा किसे होगा। उसका फ़ायदा सेहूनी ताकतों को होगा, उसका फ़ायदा इज़राइल को होगा, उसका फ़ायदा डोनाल्ड ट्रंप को होगा, क्योंकि अमेरिका में सबसे बड़ी ताकत जो है वो इस्राएली लॉबी है। उसका नुकसान किसे होगा। अगर अब ईरान कतर पर हमला कर देगा तो उसका नुकसान किसको होगा। उसका नुकसान मुस्लिम उम्मा का होगा, इसलिए कि मुस्लिम उम्मा ने हर स्टेज पर ईरान को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की। उन ममालिक ने भी ईरान को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की जिनके ऊपर ईरान ने खुद हमले किए। लेकिन अब मामला हद से बढ़ता जा रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं कि RSS वाले तो सेहूनी ताकतों के हाथों में खेल रहे हैं, वो नहीं चाहते कि जंग बंद हो। लेकिन बहरहाल सिचुएशन अब ऐसी हो गई है कि मुझे नहीं लगता कि सालिसी कराने वाले अब सालिसी में ज़्यादा दिलचस्पी रखेंगे। पाकिस्तान रखेगा, इसलिए कि पाकिस्तान हर मुसलमान मुल्क का दर्द अपने सीने में रखता है। लेकिन वो ममालिक कैसे सालिसी में अब हिस्सा लेंगे जिनके ऊपर ईरान हमले कर रहा है। ये तो नहीं हो सकता ना कि आप ममालिक के ऊपर हमले करते जाएं, उनकी तनसीबात तबाह करते जाएं और फिर उनसे ये भी तवक्को रखें कि वो मुश्किल वक्त में आपकी सालिसी कराएं। ये मुमकिन नहीं है, ये धोखा है, ये फ्रॉड है। तो हमें डोनाल्ड ट्रंप की सिचुएशन भी देखनी है। नवंबर में इंतखाबात आ रहे हैं। इंतखाबात वो जीत उसी सूरत में सकते हैं अगर इजरायली लॉबी जो है उनके साथ खड़ी होगी। इजरायली लॉबी उनके साथ किस लिए खड़ी होगी कि अगर वो दबा कर ईरान पर बमबारी करेंगे और ईरान को तहस नहस कर देंगे। अगर डोनाल्ड ट्रंप की बमबारी की वजह से मुस्लिम उम्मा का इत्तेहाद पारा पारा हो जाता है, अगर ईरान की इन हमलों की वजह से मुस्लिम उम्मा मुंतशिर हो जाती है, तो इसका फ़ायदा सारा सेहूनी ताकतों को हो रहा है। तो ये एक
بڑا کمپلیکس سا ایشو ہے، اس کے بارے میں حتمی رائے دینا بہت مشکل ہے کہ اصل میں یہ صورتحال ہے، اصل میں یہ ہے. لیکن آن دا فیس آف اٹ کہ جس مظلوم کے اوپر ظلم سے آپ بچا رہے ہیں وہ مظلوم خود اس جنگ بندی میں دلچسپی نہیں رکھتا، ان کی دلچسپی زیادہ گلف کے ممالک پر حملہ کرنے میں ہے. تو پھر معاملات ایک سٹیج پر ایسے ہو جائیں گے کہ کوئی ثالثی کے لیے ان کے قریب نہیں آئے گا، اختلاف بڑھتا جائے گا، دنیا بدامنی کا شکار ہوتی جائے گی، اور وہ جو کسی نے کہا تھا کہ ہم تیسری عالمی جنگ سے بچ گئے ہیں وہ پیشن گوئی غلط ثابت ہوگی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جنگ کے خطرات پوری دنیا پر منڈلاتے رہیں گے، اور ساتھ ساتھ تیسری عالمی جنگ کا بھی خدشہ رہے گا کہ جو آخری جنگ ہوگی. کیونکہ دیکھیے اب دنیا کے پاس ایسے ایسے ہتھیار بن چکے ہیں، ایٹم بم تو پرانا ہو چکا ہوا ہے، اب تو نئے نئے ہتھیار آ گئے ہیں، ہائیڈروجن بم اور پتہ نہیں کیا کیا، جو ایسے بھی ہتھیار ہیں کہ اگر کسی ملک پر گریں تو صرف انسانی جانیں ختم ہو جائیں گی، بلڈنگز قائم رہیں گی، بلڈنگ تباہ نہیں ہوں گی. تو اس صورتحال میں عالمی جنگ کتنی خطرناک ہو سکتی ہے یہ ایرانی زعماء کو بھی سوچنا چاہیے. بلوچستان کی صورتحال پر بات کر لیتے ہیں. بلوچستان کی صورتحال کشیدہ ہے. کل جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی کانفرنس تھی نا، جو بریف انہوں نے دکھایا، اس سے پتہ چلتا تھا کہ اب پاکستان ایک حتمی فیصلہ کرنے والا ہے، ایک ایکشن ہوگا اور تاریخی ایکشن ہوگا. اس لیے کہ جب انہوں نے یہ نمبر بتایا کہ 42 پاکستان کے جوانوں نے اپنے خون کی قربانی دے کر اس دھرتی کا تحفظ کیا، تو پھر میرے خیال میں یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ اب دہشت گردوں سے بدلہ لیا جائے گا. اس کی کئی صورتحال ہو سکتی ہیں. اس کی صورتحال یہ بھی ہو سکتی ہے کہ پاکستان کے اندر جو ان کے ٹھکانے ہیں، جو لوگ پہاڑوں پر چڑھے ہیں، انہیں جہنم حاصل کیا جائے. اس کی ایک صورتحال یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپریشن غضب للحق کے تحت جو لوگ یہاں پر افغانستان سے دہشت گرد پاکستان آ رہے ہیں ان کو وہاں جا کر جہنم حاصل کیا جائے. آج وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل صاحب بھی بلوچستان کے دورے پر ہیں، اور ان کی ملاقاتوں کا جو اعلامیہ آئے گا اس میں یہ بات یقینی طور پر کہی جائے گی کہ ہم دہشت گردوں کو نیست و نابود کیے بغیر چین سے نہیں بیٹھیں گے. تو ایک حتمی آپریشن کا اعلان ہوگا. کب ہوگا، وہ کیسے ہوگا، اس کی تفصیلات ابھی سامنے آنا ضروری ہے. انڈیا کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا، کہتے ہیں کہ بھائی ہم فلم کے حوالے سے دنیا کی سب سے بڑی فلم انڈسٹری ہیں، ہم شائننگ انڈیا بھی ہیں، ہم سیکولر انڈیا بھی ہیں. لیکن بعض اوقات کوئی ذرا سی چیز ہوتی ہے اور انڈیا کا نقاب اتار کر پھینک دیتی ہے. انہوں نے نقاب اوڑھا ہوا ہے سیکولرزم کا، انسانی حقوق کا، لیکن اندر سے ان کے ذہنوں میں صرف ہندوتوا کی ایک سوچ ہے جو صرف ان کے محور رہ گئی ہے. مودی صاحب نے اپنے گودی میڈیا کے ذریعے اس سارے زمانے کو انڈیا کی حیثیت بتا دی ہے، اور وہ حیثیت صرف اور صرف ایک ہندو ملک کی رہ گئی ہے. انڈیا میں جو اقلیتوں کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، جو سکھوں کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، وہ ایک لرزہ خیز داستان ہے. جو نچلی ذاتوں کے ہندوؤں کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے وہ بھی ایک عبرتناک مثال ہے. لیکن فلموں میں بھی اب یہ ہونا شروع ہو گیا. ایک فلم بنائی گئی 2023 سے ستلج کے نام سے، اس کا نام 3 دفعہ چینج کیا گیا. یہ فلم بنائی اس لیے گئی کہ وہاں سکھوں پر جو مظالم ہو رہے ہیں ان کے بارے میں لوگوں کو آگاہی دی جائے. سکھوں کے ساتھ وہاں کیا سلوک ہو رہا ہے. آپ کو سنت جرنیل سنگھ کی کہانی یاد ہوگی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ کینیڈا کے پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو نے دنیا کو یہ بتایا تھا کہ کینیڈا میں جو ایک سکھ رہنما کو شہید کیا گیا وہ بھارت کے دہشت گردوں نے کیا. اس سے زیادہ حماقت اور اس سے زیادہ بیوقوفی بھارتی دنیا کی نہیں ہو سکتی، اور وہ ہر معاملے میں ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں اور دہشت گرد کے طور پر معروف ہو رہے ہیں. ایک جو ہزاروں فلمیں بنتی ہیں، ایک فلم سچ پر مبنی بنی تو اس کو بین کر دیا گیا. آخر میں تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں، کیا امداد کے مستحق ادارے لوگوں کی امداد کر رہے ہیں؟ بے نظیر انکم سپورٹ کی بات کرتے ہیں، بہت اچھا پروجیکٹ ہے اور پیپلز پارٹی کے لیے ترہ امتیاز ہے. لیکن ہم میں سے ہر شخص کو کبھی نہ کبھی میسج ملا ہوگا کہ آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ سے اتنے پیسے مل گئے. تو
وہ سب فراڈ ہو رہا ہوتا ہے. آن لائن فراڈ اس کی وجہ سے بہت بڑھ گیا ہوا ہے. ساتھ ہی مستحقین تک چیزیں پہنچتی ہیں یا نہیں یہ بھی الگ بات ہے. بے نظیر انکم سپورٹ والوں نے کبھی ہمیں پریزنٹیشن دی تھی اور بتایا تھا کہ ایک زمانے میں ان کے اے ٹی ایم کارڈ بنا دیے گئے خواتین کے اندرون سندھ میں جو رہتی ہیں جو بہت زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہیں, اے ٹی ایم کارڈ بنا دیے گئے اور پھر ان اے ٹی ایم کارڈز کے ذریعے ان کو ہم نے ویریفیکیشن بھی کی گئی. لیکن کچھ لوگ جو مفاد پرست ہوتے ہیں ان خواتین کو دھوکہ دیتے ہیں. اگر 20,000 روپے رقم ملی ہے تو اس میں سے 3,000 انہیں دیتے ہیں, باقی کہتے ہیں بینک نے رکھ لیے. یہ بہت سیریس مسئلہ ہے کہ جس کے لیے رقم دی جاتی ہے کیا اس تک پہنچتی ہے یا نہیں پہنچتی. کچھ لوگ یہ بھی خیال کرتے ہیں کہ اگر ہم لوگوں کو راشن ڈلوانے کے بجائے, اس طرح کے پیسے ہر مہینے دینے کے بجائے, اگر ہم انہیں روزگار کے مواقع دیں, انہیں ہنر سکھائیں, پولی ٹیکنک کالجز کا آغاز کریں, تو وہ زیادہ ان کے لیے بہتر ہوگا اور معیشت کے لیے بھی بہتر ہوگا. بہرحال یہ بے نظیر انکم سپورٹ ایک اچھا پروگرام ہے اور پیپلز پارٹی کے لیے بہت اہم ہے اور ہمارے بجٹ کا بہت اہم حصہ ہے. فی الوقت اتنا ہی, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.